آپ نبیوں کے ہیں سلطان مدینے والے, آپ پر اترا ہے قرآن مدینے والے, آپ پر اترا ہے قرآن مدینے والے, آپ ندیوں کے ہیں سلطان مدینے والے. کوئی آیا ہے نہ آئے گا نہ آ سکتا ہے, کوئی آیا ہے نہ آئے گا نہ آ سکتا ہے, کون ہے آپ سزی شان مدینے والے, کون ہے آپ سزی شان مدینے والے, آپ پر اترا ہے قرآن مدینے والے, آپ ندیوں کے سلطان مدینے والے. چاندھی ہو کے خجل آپ سے شرمائے گا, چاندھی ہو کے خجل آپ سے شرمائے گا, آپ کی دیکھ کے مسکان مدینے والے, آپ کی دیکھ کے مسکان مدینے والے, آپ پر اترا ہے قرآن مدینے والے, آپ کی جہد مسلسل کا نتیجہ ہے یہ, آپ کی جہد مسلسل کا نتیجہ ہے یہ, ہوئے فاروق مسلمان مدینے والے, ہوئے فاروق مسلمان مدینے والے, آپ پر اترا ہے قرآن مدینے والے. چھوڑ کر آپ کا اسوا ہے پریشان امت, چھوڑ کر آپ کا اسوا ہے پریشان امت, غم میں امت کے پریشان مدینے والے, غم میں امت کے پریشان مدینے والے, آپ کے غم کو میں سینے میں بسا لوں آقا, آپ کے غم کو میں سینے میں بسا لوں آقا, پھر نکل جائے میری جان مدینے والے, پھر نکل جائے میری جان مدینے والے, آپ پر اترا ہے قرآن مدینے والے. رب نے جب انتم الاعلون کا اعلان کیا, رب نے جب انتم الاعلون کا اعلان کیا, ہوا شیطان پریشان مدینے والے, ہوا شیطان پریشان مدینے والے, آخری وقت ہو دنیا سے میرے جانے کا, آخری وقت ہو دنیا سے میرے جانے کا, دل میں اس وقت ہو ایمان مدینے والے, دل میں اس وقت ہو ایمان مدینے والے,
آپ نبیوں کے ہیں سلطان مدینے والے آپ پر اترا ہے قرآن مدینے والے آپ کے در پہ ہو حاضر تو نہ پھر لوٹے نسیم آپ کے در پہ ہو حاضر تو نہ پھر لوٹے نسیم ہے میرے دل کا یہ ارمان مدینے والے ہے میرے دل کا یہ ارمان مدینے والے آپ پر اترا ہے قرآن مدینے